افغانستان کے صوبہ ہرات میں زلزلے سے 2000 سے زائد اموات افغان حکام کی تصدیق عالمی ادارہ برائے صحت کے مطابق ہرات کے 12 دیہات میں 600 سے زائد گھر تباہ 4200 افراد متاثر ہوئے ملبے کا ڈھیر بنی عمارتوں میں دبے افراد کو نکالنے کے لیے ریسکیو آپریشن جاری گزشتہ روز ہرات کے شمال مغرب میں 6.3 شدت کا زلزلہ ریکارڈ کیا گیا تھا زلزلے کے بعد 8 طاقتور آفٹر شاکس آ چکے ہیں خوفزدہ شہری سڑکوں پر موجود We'll be right back.